اقسام کشمیر کی 30 سالہ مسلح شورش کے دوران یہ پہلا موقع ہے کہ مسلسل ایک ماہ تک زندگی معطل ہے. بازار بند ہیں، حالانکہ کسی طرح کی کوئی کال نہیں ہے، لیکن کاروباری سرگرمیاں جس طرح سے آپ دیکھتے ہیں بالکل اسی طرح سے ایک ماہ سے ہیں. اور انٹرنیٹ اور ٹیلی فون رابطوں پر پابندی ہے، موبائل فون نہیں چل رہے ہیں، حالانکہ لینڈ لائنز کو ریسٹور کرنے کی بات کی. جاری ہے اور ہوئے بھی ہیں کچھ. سڑکوں پر صرف نیجی گاڑیوں کا ٹریفک ہے، کمرشل ٹرانسپورٹ بند ہے، اور گرفتاریوں کی تعداد کے بارے میں حکومت کچھ نہیں کہہ رہی ہے، سوائے اس کے کہ 200 سے زیادہ افراد کے خلاف مقدمے درج کیے گئے ہیں. لیکن ہزاروں کی تعداد میں جو لڑکے گرفتار ہیں ان کے بارے میں پولیس کہتی ہے کہ انہیں تھانوں میں کاؤنسلنگ کر کے رفتہ رفتہ چھوڑ دیا جاتا ہے. اب کشمیریوں میں ایک عجیب طرح کا خوف پایا جاتا ہے. انہیں لگتا ہے یا تو جنگ ہوگی یا کشمیر میں جو لاوا پک رہا ہے وہ پھوٹ پڑے گا. لیکن حکومتی سطح پر اعلانات کیے جاتے ہیں کہ دفعہ 370 ہٹائے جانے کے بعد ترقی کا ایک نیا دور شروع ہوگا.